أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا أكرم الخلق ما لي من نلوذ به سواك عند حلول الحادث العمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله اتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا حضور پر نور شافی یوم النشور زینت عرشیاں شوکت فرشیاں دستگیر جہاں غم گسار زماں احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ بارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد محترم سامعین ماہ محرم الحرام کا پہلا جمعۃ المبارک ہے. امیر المؤمنین خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کہ یوم شہادت کی مناسبت سے آج کی گفتگو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے انداز حکمرانی کے بارے میں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید برہان رشید میں مسلمانوں پر تین قسم کی اطاعت لازم قرار دی. ان میں سے سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت ہے, پھر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابی وسلم کی اطاعت ہے, اور پھر اولی الامر کی اطاعت ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ, اللہ کی اطاعت کرو, واطیعوا الرسول, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو, واولی الامر منکم, اور تم میں سے جو اولی الامر ہیں ان کی اطاعت کرو. اولی الامر جنہیں مسلمانوں کا امر سونپ دیا گیا ہے, مسلمانوں کا اقتدار اور مسلمانوں کی حکومت سونپی گئی, اور وہ اس اہل ہیں کہ ان کی اطاعت کی جائے, اپنے کردار, اپنی سیرت اور اپنے تمام تر معمولات کے لحاظ سے جس وقت وہ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کے تابع بنا دیں, تو ان کی اطاعت بھی مسلمانوں پر لازم ہو جاتی ہے. اولی الامر میں اور اس کی فہرست میں حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا نام نامی اس میں گرامی بڑے ممتاز مقام کا حامل ہے. انہوں نے جس انداز میں خلافت اور مسلمانوں کی امارت کے امور کو سر انجام دیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی تنفیذ اور اسلام کے قوانین کا نفاذ جس انداز میں کیا, آپ کا انداز حکمرانی اور طرز حکومت ہمیشہ کے لیے مسلم حکمرانوں کے لیے اور عوام کے لیے
ایک مینارہ نور کی حیثیت رکھتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عمر کے لحاظ سے 13 برس چھوٹے تھے۔ آپ کا تعلق قریش کی شاخ بنی عدی سے ہے اور آپ کا سلسلہ نسب 8 واسطوں سے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ نسب کے ساتھ جا ملتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان چند افراد میں سے ہیں کہ جنہیں دور جاہلیت کے اوقات میں بھی پڑھی لکھی دنیا میں شمار کیا جاتا تھا۔ فتح البلدان کی روایت کے مطابق مکہ شریف اور گرد و نواح کی کثیر آبادی میں، چونکہ مکہ شریف ام القرا کہلاتا ہے اور وہاں پہ موجود تمام تر آبادی کا اصل گہوارہ مکہ شریف ہے، مکہ شریف اور گرد و نواح کے سارے افراد میں سے جو لوگ اس وقت پڑھنا لکھنا جانتے تھے ان کی تعداد صرف 17 تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان میں سے ایک تھے۔ اس لحاظ سے اس زمانے میں علم و حکمت کے لحاظ سے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ عہد جاہلیت میں بھی ایک مقام کے حامل تھے، اور اس زمانے میں قریش انہیں اپنا سفیر مانتے تھے۔ مختلف اقوام و ملل کے ساتھ جس وقت ان کے مذاکرات ہوتے یا سفارت کا دور چلتا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے سفیر قرار پاتے اور ان کی سفارت کا پورا حق ادا کرتے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت رشد و ہدایت کا پیغام لوگوں میں پھیلایا تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ 40ویں خوش قسمت انسان تھے جنہوں نے دائرہ اسلام میں قدم رکھا اور اسلام کے نور کو اپنے سینے میں جذب کر لیا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے پر خالق کائنات نے یہ آیہ کریمہ نازل کی، یا ایہا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تجھے تمہارا خدا اور تمہارے یہ ماننے والے کافی ہیں۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا اسلام قبول کرنا، ان کی اوصاف، ان کی شخصیت اور ان کے کردار کے مختلف پہلو بڑے لمبے اور اچھے خاصے اوقات کے مصرف موضوع کی حیثیت رکھتے ہیں۔ آج کی گفتگو آپ کے انداز حکمرانی کے متعلق ہے، آپ کی یوم شہادت اور آپ کی یاد کے سلسلے میں آج ہم اس عظیم سپوت اور اسلام کے عظیم ہیرو کا جو بحیثیت حاکم کردار تھا اسے سمجھیں گے، اسے سنیں سنائیں گے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اسلام کے اندر ایک حکمران کا کردار کتنا شفاف اور کتنا باعث رشک ہوتا ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد مسند خلافت پہ فائز ہوئے اور اس انداز میں جلوہ گر ہوئے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب آپ کو خلافت پہ متمکن کیا تو لوگوں کے سامنے یہ اظہار کیا کہ اگر خالق کائنات نے مجھ سے قیامت کے دن پوچھا کہ تم یہ خلافت جو ایک بہت اہم امانت ہے کس کے سپرد کر کے آئے ہو، تو میں یہ جواب دوں گا، یا اللہ زمین پر اس وقت جو سب سے افضل انسان تھا میں نے خلافت اس کے سپرد کی ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرکار نے ارشاد فرمایا تھا، ما من نبی الا له وزیران من السماء وزیران من الارض، کوئی بھی نبی ایسا نہیں مگر اس کے 4 وزیر ضرور ہوتے ہیں جو
جو دو آسمانوں میں ہوتے ہیں اور دو زمینوں میں ہوتے ہیں، یعنی کم از کم زیادہ سے زیادہ کی مقدار کا بیان نہیں کیا گیا، کم از کم سرکار ارشاد فرماتے ہیں ہر نبی کے کم از کم دو وزیر آسمانوں میں ضرور ہوتے ہیں اور دو وزیر زمین پر بھی ضرور ہوتے ہیں. تو ارشاد فرمایا اما وزیرایا من السماء فجبریل و میکائیل، میرے جو آسمان پہ وزیر ہیں وہ حضرت جبریل اور حضرت میکائیل علیہ السلام ہیں. واما وزیرایا من اہل الارض، میرے وہ وزیر جو کہ زمین پر ہیں، فابو بکر و عمر، ان میں ایک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں اور دوسرے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت، آپ کی وزارت اور حکومت علی منہاج النبوہ، جو ایک بہت بڑی امانت تھی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچی. آپ نے 10 سال اور 7 ماہ تک اسے اتنے حسن و خوبی کے ساتھ سر انجام دیا کہ اسلامی سلطنت کا دائرہ اتنا وسیع ہو چکا تھا کہ 22.5 لاکھ مربع میل پر اسلامی حکومت اپنی بڑی شوکت اور سطوت کے ساتھ قائم ہو چکی تھی. یہاں تک کہ مخالفین کو یہ کہنا پڑا کہ اگر اسلام کا عمر مزید 10 سال تک زندہ رہ جاتا تو کائنات میں ہر جگہ اسلام کا بول بالا ہو جاتا، کہیں کوئی دوسرا دین اور کہیں کوئی باطل مذہب نظر نہ آتا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اگر مزید 10 سال زندگی کے مل جاتے، ان کی بہترین پالیسیوں سے اور ان کی عمدہ حکومت سے اور ان کے بہترین کردار سے اسلام دنیا کے کونے کونے میں بحیثیت اعلیٰ مذہب اور بحیثیت تنفیذ احکام کے ہر جگہ اسلام کا بول بالا ہوتا اور اسلام کا سکہ ہی ہر جگہ رائج ہوتا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہونے کے لحاظ سے اور مراد ہونے کے لحاظ سے اس حکومتی مشینری میں ایک اہم کردار کی ضمانت ٹھہرے تھے. آخر وہ پاک محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جن کو کسی قسم کی کوئی کمی نہ تھی، جن کے اشارے سے بہت سونے کا بن سکتا تھا، جن کے اشارے پہ سورج اور چاند پلٹتے ہیں، انہوں نے دعا مانگی تو ایک عظیم مجاہد کے لیے دعا مانگی، انہوں نے خالق کائنات سے مانگا تو احد سونے کا نہیں مانگا بلکہ عمر فاروق کو مانگا. اے اللہ، اس اسلام کو، میرے دین کو جس کو میں آگے بڑھا رہا ہوں، مجھے اس کے لیے سہلے افراد اور ایسی مشینری کی ضرورت ہے، ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جن میں اخلاص کی دولت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہو، جو جری بھی ہوں، شجاع بھی ہوں، متقی پرہیزگار بھی ہوں، فہم و فراست کے روشن مینار بھی ہوں. مجھے عمر فاروق جیسے لوگ عطا کر دیں جن کی وساطت سے اسلام کو دنیا میں تقویت حاصل ہو جائے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو مانگا ہے، تو حضرت عمر ہمیشہ آگے اس دین کی تنفیذ کے لیے بھی سہلے افراد کو اللہ سے مانگتے رہے ہیں. یہاں تک کہ جب ایک مرتبہ کچھ دوستوں میں آپ بیٹھے ہوئے تھے تو آپ نے اپنے دوستوں سے پوچھا کہ اس وقت تمہارے دل میں کون سی دعا ہے، اپنے رب سے دعا کرو، تم اپنی دعا کا اظہار کرو، میں اپنی دعا کا اظہار کرتا ہوں. تو وہ کہنے لگے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جس مکان میں ہم بیٹھے ہیں، یہ جو وسیع و عریض گھر ہے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ سونے چاندی سے بھر جائے اور ہم سارے کا سارا مال اللہ کے راستے میں قربان کر دیں اور اللہ کے راستے میں سارے کا سارا مال وقف کر دیں. ان کی دعا بھی کسی ذاتی غرض اور ذاتی منفرد کے لیے نہیں تھی، سارے کے سارے دین حق کی ترویج و اشاعت کے لیے مال چاہتے تھے، چاہ کہ اس کو خرچ کیا جائے اور دین کا پیغام آگے پہنچایا جائے. جب آپ سے پوچھا گیا کہ آپ کی دعا کیا ہے تو فرمانے لگے اما آنا فاتمنا رجالم مثل ابی عبیدہ و معاذ بن جبل و حذیفہ بن الجمان. فرمایا میں اللہ سے نہ سونا اس کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے مانگتا ہوں اور نہ چاندی مانگتا ہوں، میں اللہ سے حضرت حذیفہ بن جمان، حضرت ابو عبیدہ اور معاذ بن جبل جیسے اپنے وزیر مانگتا ہوں کہ اللہ مجھے اس قسم کی مشینری دے
جن کو میں اللہ کے دین کے پھیلانے کے لیے استعمال کرتا رہا. یعنی یہ ان کی ایک اس انداز کی سوچ تھی, ایسی سالے مشینری, ایسی انتظامیہ اور اس قسم کے افراد پہ ان کی نگاہ تھی کہ دین حق کا ڈھانچہ اور اسلامی سلطنت کو اچھی مضبوط بنیادوں پہ قائم رکھنے کے لیے سب سے اہم چیز جو ہے وہ سہلے افراد کی جماعت ہے, سہلے انتظامیہ ہے اور اچھے لوگ ہیں, کہ جس وقت مجھے اس قسم کے لوگ میسر آتے رہیں گے انشاءاللہ اسلام کے کاشانہ میں کوئی درار نہیں آ سکتی. اور اگرچہ مال و مال کی کثرت ہو جائے اور اسلام کی ریاست کے جو ستون ہیں وہ کھوکھلے ہوں تو مال و منال سے اس ریاست کو اتنا فائدہ نہیں پہنچ سکتا جتنا کہ ان ستونوں کی پختگی سے ہو سکتا ہے. پر میں تو اللہ سے جب دعا کرتا ہوں میں یہ کہتا ہوں یا اللہ مجھے حضرت معاذ بن جبل, حضرت حذیفہ بن یمان اور حضرت ابو عبیدہ جیسے سہلے نیک اور اچھے لوگ دے دے جن کو میں نے اس طرح پہلے بھی اللہ کے دین کی ترویج کے لیے اس سلطنت کے قیام میں اور اس کو آگے بڑھانے میں جن کی ذمے پہلے بھی کام لگا رکھے ہیں, مجھے اور اس قسم کے لوگ مل جائیں تاکہ دنیا کے گوشے گوشے تک ایسے سہلے لوگوں کی حکومت قائم ہو جائے جن کے سائے میں اللہ کا دین پروان چڑھتا رہے. جب آپ نے یہ کہا اس کے ساتھ ہی آپ نے جو جن لوگوں کو آپ مانگ رہے تھے آپ نے اسی وقت ان لوگوں کا امتحان بھی کیا. میں نے تمہارے سامنے حضرت معاذ بن جبل کی مثال پیش کی ہے, میں نے حضرت حذیفہ بن یمان کی مثال پیش کی ہے, میں نے تمہارے سامنے حضرت ابو عبیدہ کی مثال پیش کی ہے. اسی وقت ان لوگوں کے پاس بہت سا مال بھیجا گیا, ان سب لوگوں نے جن کا امتحان لیا جا رہا تھا اس مال و دولت کے ساتھ اور یہ بتایا نہیں جا رہا تھا, جب ان کے پاس مال بھیجا گیا تو ان سب نے مال لینے سے معذرت کر دی اور سارے کا سارا جو کچھ بھی انہیں دیا جا رہا تھا انہوں نے اپنی طرف سے بیت المال میں جمع کروا دیا. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نظام حکومت میں جہاں وہ اپنا احتساب روزانہ کرتے تھے وہاں اپنی کابینہ اور اپنے گورنروں کا احتساب بھی ان کی حکومت کا ایک اہم ستون تھا. یہی حضرت حذیفہ بن یمان جن کی امانت پہ اور جن کی دیانت پہ انہیں ناز تھا جب ان کو آپ نے مدائن کا حاکم بنا کر بھیجا تھا, گورنر بنا کر بھیجا تھا, ان کو ایک خط لکھ کر دیا تھا. جس وقت وہ پہنچے تھے تو آگے سے لوگ استقبال کرنے کے لیے آئے اور انہوں نے کہا کہ حضرت حذیفہ آپ جو بھی ہمارے ذمے کام لگائیں گے, اپنے لیے جو بھی مراعات مانگیں گے ہم آپ کے لیے ہر قسم کی مراعات تیار کرنے کے لیے اور پیش کرنے کے لیے ہم یہاں حاضر ہیں اور موجود ہیں, اشارے پہ سب کچھ ہوتا رہے گا. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا جس وقت لوگوں نے وہ خط پڑھ لیا جو حضرت عمر فاروق کا لکھا ہوا خط تھا کہ یہ تمہارے امیر ہیں جو یہ کہتے ہیں ان کی بات مانو اور ان کے کہنے پہ عمل کرو, وہ پوچھ رہے تھے کہ آپ اپنے لیے کیا چاہتے ہیں اور آپ ہمیں کس طرح رکھنا چاہتے ہیں, تو حضرت حذیفہ بن یمان نے کہا اپنے لیے میں کیا چاہتا ہوں, تعامن اکلہ وعلف حماری, میں دو چیزیں چاہتا ہوں, مجھے یہاں حکومت کرتے ہوئے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, ایک تو دو ٹائم کا کھانا ہے جو مجھے پیٹ بھرنے کے لیے مل جائے اور دوسرا وہ چارہ ہے جس چارے سے میرا گدا گزارا کرتا رہے, میں جس سواری پہ آیا ہوں مجھے اس سواری کے زندہ رکھنے کے لیے چارے کی ضرورت ہے اور خود تمہاری خدمت کرنے کے لیے مجھے کھانے کی ضرورت ہے. یہی حضرت حذیفہ بن یمان جس وقت اپنا وہ دور جو ان کی گورنری کا تھا پورا کرنے کے بعد واپس مدینہ شریف جاتے ہیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے میں جھاڑیوں میں چھپ جاتے ہیں کہ آج میرا گورنر واپس آ رہا ہے, جب گیا تھا میں نے ایک گدھے پہ بٹھا کے بھیجا تھا, اب دیکھتے ہیں واپس کیا کچھ لے کے آ رہا ہے. انہوں نے وہاں پہ بہت سی خدمات کی ہے اور لوگوں کے ساتھ اور پھر پوری حکومت جو وہاں کی تھی وہ ان کے کنٹرول میں رہی ہے, اب خزانہ اور بیت المال سے انہوں نے اپنے لیے کیا کچھ حاصل کیا ہوگا. ان ایک یہ جن کا نام پہلے وہ بطور فصل پیش کر رہے تھے اب بھی انہیں یقین تھا کہ کسی قسم کی گڑبڑ یا کسی قسم کے فوائد انہوں نے حاصل نہیں کیے ہوں گے, مگر پھر بھی حاکم وقت کے احتساب کا تقاضا تھا کہ وہ ضرور چھپ کے یہ جانچ پڑتال تو کریں یا اگر وہ آج لوٹ رہے ہیں تو کس انداز میں واپس آ رہے ہیں. مدینہ شریف کا وہ راستہ جو کہ عراق سے ہوتا ہوا مدینہ شریف جاتا ہے, حضرت عمر فاروق جھاڑیوں میں چھپے ہوئے ہیں اور تھوڑی دیر کے بعد وہاں سے حضرت حذیفہ بن یمان کا گزر ہوتا ہے, وہی گدا وہی سواری جس پہ بیٹھ کے وہ گورنر بن کے گئے تھے آج پورا عہد حکومت ان کا ختم ہوتا ہے, واپس آ رہے ہیں.
اسی سواری پہ ہے، اسی حال میں ہے، نہ ساتھ اونٹوں کا قافلہ ہے اور نہ ساتھ بھرے ہوئے ہیرے اور جواہرات کے کوئی خزانے ہیں، اسی سادگی سے، اسی لباس میں، اسی حال میں واپس جا رہے ہیں۔ جب ان کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حال میں دیکھا، فوراً جھاڑیوں سے نکل کے ان کے ساتھ لپٹ گئے اور معانکہ کرتے ہوئے کہنے لگے، اے حذیفہ، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے اور تو آخرت میں بھی میرا بھائی ہے۔ میں نے جو تمہارے ذمے ایک ذمہ داری لگائی تھی، جو تمہیں ایک امانت سونپی تھی، خدا کا فضل ہے میرا انتخاب بھی درست تھا، میرا تمہیں اختیار کرنا بھی درست تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں توفیق بخشی ہے کہ تم میری رائے اور میرے انتخاب کی تم نے لاج رکھ لی ہے۔ جس انداز میں میں تجھے واپس دیکھنا چاہتا تھا، آج اسی انداز میں تم مجھے نظر آئے ہو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انداز حکومت، اس کے مختلف پہلو ہیں اور مختلف اس میں اہم امور کی نشاندہی نظر آتی ہے۔ ایک عام بات جو ہمارے سکول کی کتب کے اندر بھی جس کا ذکر آتا ہے، مگر وہ ادھورا سا اس میں ذکر ہے، اس دلغابہ کے اندر اس بات کی پوری تفصیل ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف میں رات کو گشت کرتے تھے اور لوگوں کے احوال سے باخبر رہتے تھے کہ کوئی کس حال میں ہے، کس کی کیا ضرورت ہے، کوئی کس طرح زندگی بسر کر رہا ہے۔ ایک رات جب گزر رہے تھے تو ایک گھر، جس گھر کی جو حویلی کی دیواریں تھیں وہ ذرا بلند نہیں تھیں اور بہر سے بھی اس گھر کے حالات نظر آ رہے تھے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ بچوں کے رونے کی آواز آ رہی ہے اور گھر میں چولہا بھی جل رہا ہے اور اس پہ ہنڈیا بھی پڑی ہوئی ہے۔ ایک خاتون ہے جو پاس بیٹھی ہے، آپ نے جس وقت دروازے کے ساتھ کان لگایا، مزید حالات معلوم ہوئے، دستک دی، وہ خاتون دروازے کے سامنے آئیں، تو آپ نے ان سے پوچھا یہ بچے کیوں رو رہے ہیں، تو انہوں نے عرض کیا یہ بھوکے ہیں، تو آپ نے فرمایا کھانا کیوں نہیں تیار ہوا، یہ تو ہم نے ابھی تک اوپر رکھا ہے، تو اس نے کہا واللہم، میں تو انہیں یہ ایک بہانہ ان کے سامنے رکھا ہوا ہے، اس ہنڈیا میں پکانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، اس میں صرف پانی ہے، نیچے آگ جلا رکھی ہے تاکہ بچے یہ سمجھتے رہے کہ کچھ کھانا تیار ہو رہا ہے، اور اسی امید میں ان کو نیند آ جائے اور وہ سو جائیں، ویسے میرے پاس تو پکانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اس عورت کی یہ درد بھری داستان سنی تو فوراً دار الصدقہ پہنچے، جو بیت المال تھا وہاں گئے، تو وہاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اخذ غرارۃ، ایک بوریا پکڑی، فجعل فیہا شیئا من سہم و شیئا من سمن و شیئا من دراہم و سیاب۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بوریا کے اندر کچھ کھجوریں رکھی، کچھ چربی رکھی، اس میں کچھ آپ نے چاول رکھے، کچھ دراہم اور کچھ کپڑے رکھے اور کچھ آٹا رکھا، وہ سارا کچھ پیک کر کے آپ نے اپنے خادم اسلم سے کہا، احمل ہو علیہ، اسے میری پیٹ پہ رکھ دو، لگتا ہے وہ بوجھ اتنا وزنی تھا کہ عمر فاروق معاون کو کہہ رہے تھے کہ آپ مجھ پہ لاد دیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت خادم سے یہ کہا تو خادم نے عرض کی، اے امیر المومنین، میں جو ساتھ ہوں میں اٹھا کے لے جاتا ہوں، آپ یہ صعوبت کیوں برداشت کرتے ہیں؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، فرمایا، انی انا المسئول عنہم یوم القیامہ، اے میرے خادم اسلم، قیامت کے دن ان کا سوال تجھ سے نہیں ہوگا، مجھ سے ہوگا، اس واسطے یہ بوجھ اٹھانا حق میرا ہے، یہ تمہارا حق نہیں ہے۔ قیامت کے دن میدان معاشر میں اللہ کی بارگاہ میں عمر سے پوچھا جائے گا، تمہارا عہد حکومت تھا، مدینہ شریف میں وہ بچے بھوکے کیوں سو گئے تھے، آج میں اپنا حق ادا کر رہا ہوں، لہذا یہ بوجھ اٹھانے کا حق میرے غلام کا نہیں ہے، میرا ہے، اس واسطے کہ یہ لوگ میری حکومت میں زندہ ہیں، تمہاری حکومت میں نہیں ہیں۔ حضرت اسلم کہتے ہیں، میں کچھ بول نہ سکا، امیر المومنین کے یہ کہنے پر میں نے بوجھن پہ لاد دیا، وہ پوری بوریا اٹھائے ہوئے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خاتون کے دروازے پہ پہنچتے ہیں، وہاں جا کے بوجھ اتارتے ہیں اور بوجھ اتار کے واپس نہیں آ جاتے، بلکہ اس کے لفظ ہے کہ اخذ شیئا من سہم و تمر، کہ آپ نے کچھ چربی نکالی، کچھ کھجوریں نکالی اور کچھ آٹا نکالا، آپ نے خود ہنڈیا میں ڈالا، وجعل یحرکہ بیدہ، آپ نے اس کو پکانا شروع کر دیا، اب نیچے آگ جلاتے ہیں ہاتھ سے اور اس ہنڈیا کو چمچے کے ساتھ
آپ کھانا کو تیار کرنے کے لیے جتنا بھی کام تھا خود کر رہے ہیں. وہ راوی جن کا نام اسلم ہے وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ امیر المومنین جن کے نام سے کیسر و کسرا کی حکومتیں کانپتی ہیں غریبوں کی خدمت اس انداز میں کرنے والے ہیں کہ یہ سب کچھ سپلائی کرنے کے بعد واپس نہیں گئے. وہ ایک ہاتھ سے ہنڈیا میں چمچہ ہلا رہے تھے اور پھر نیچے جھوک کے چولہے میں پھونکے مار رہے تھے. چالا ینفو کو آج بجتی تو پھونک بھی مارتے تھے. اسلم کہتے ہیں آج بھی وہ منظر میرے سامنے ہے. کانت لحیتہ عظیمتن, آپ کی داڑھی بڑی بھاری تھی, پوری داڑھی تھی اور بڑی بھاری داڑھی تھی. کہتے ہیں وہ جو دھواں تھا مجھے آج بھی یوں لگتا ہے کہ وہ حضرت عمر کی داڑھی میں سے ہو کے گزر رہا تھا. کیونکہ آپ پھونکے مار رہے تھے آج کو, وہ جو چولہے کا دھواں تھا وہ داڑھی میں سے ہوتا آگے گزر رہا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں بیٹھ کے وہ کھانا ان بچوں کے لیے تیار کر دیا. امیر المومنین ہیں جن کے سائے سے شیطان کانپتا ہے, جن کے بارے میں ختم النبیین اور ختم نبوت کے تاج والے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی بن سکتا ہوتا عمر فاروق نبی ہوتا. اللہ نے نبوت کا دروازہ مجھ پہ بند کر دیا ہے. ہم نہیں کہتے کہ اللہ کا قرآن آپ کے موافق ہوا. آپ کی رائے نے 21 مقامات پہ اللہ کی رائے اللہ کی وحی کی موافقت کی ہے. پہلے آپ تدبیر اور تجویز دیتے رہے, ادھر سے آیات کا نزول ہوتا رہا. وہ عظیم عمر کہ جن کے بارے میں سرکار نے ارشاد فرمایا ان اللہ جعل الحق على لسان عمر وقلبه, اللہ نے عمر کی زبان اور دل پہ حق رکھا ہے. یہ اتنی عظمتوں والے عمر اس غریب کے گھر میں بیٹھے ہیں, غریب خاتون کو اب اس کو پکانے کی اجازت نہیں دے رہے, اسے پردے کے پیچھے بٹھا دیا ہے اور خود کھانا تیار کر رہے ہیں. کھانا تیار کرنے پر بھی اکتفا نہیں کیا, قربان جاؤں اس عظیم مجاہد اور عظیم سپوت پہ اور اسلاموں کے عظیم حکمران پہ اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم حاکم پہ. یہ انداز حکمرانی ہے ان کا. جس وقت کھانا تیار ہو گیا فجعل یغرفہم بیدہ, آپ نے خود ہر بچے کو خود وہ کھانا ان کے برتن میں ڈال کے دیا. حتی شبعوا, یہاں تک کہ وہ سارے سیر ہو گئے, ہر بچے نے کھانا سیر ہو کے کھا لیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان رونے والے بچوں کو جو پہلے بھوک کی شدت کی وجہ سے نڈھال ہو رہے تھے جب ان کو کھانا کھلا دیا وہ سیر ہو گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر بھی اپنے گھر کی راہ نہیں لی بلکہ ایک اور کام بھی کیا. وہ کیا تھا؟ آپ اس گھر سے تھوڑا سا باہر نکلے اور سامنے ہی وہاں لیٹ گئے. آپ باہر ان سے تھوڑا سا دور ہو کے وہیں لیٹ گئے اور انتظار کرتے رہے کسی بات کا. راوی کہتے ہیں یہاں تک کہ اور تو کچھ نہ ہوا. وہ کس چیز کا انتظار تھا؟ وہ بچے جو پہلے رو رہے تھے جب انہوں نے کھانا سیر ہو کے کھا لیا, لائبو و دحکو, انہوں نے کھیلنا شروع کر دیا اور ہنسنا شروع کر دیا. جب وہ ہنس پڑے تو عمر فاروق وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے اسلم اتدری لما ربست ہونا, اے اسلم تمہیں پتا ہے کہ میں گھر سے نکل کے یہاں کیوں لیٹا ہوا تھا, مجھے کس بات کا انتظار تھا؟ فرما رائی تو ہوں یکون فکرہ تو ان اداہم حتی یلحقون, فرمایا میں نے ان بچوں کو روتے دیکھا تھا, میں نہیں چاہتا تھا کہ ان کو ہنستا دیکھے بغیر چلا جاؤں, میں یہاں بیٹھا رہا ہوں کہ جب یہ ہنسیں گے تو اس وقت میں گھر واپس جاؤں گا. انہیں عوام کے خادم کہا جاتا ہے. یہ اسلام کے حکمران ہیں, یہ وہ ہیں جنہوں نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے انداز حکومت سیکھا ہے. گھر گھر جا کے ہر ایک کی خبر گیری ہو رہی ہے اور پھر صرف ان کو مواد غذائیہ ہی میسر نہیں کیا جا رہا بلکہ کھانا خود پکایا جا رہا ہے, خود پکا کے خود تقسیم کیا جا رہا ہے. جب وہ سیر ہو جاتے ہیں تو پھر یہاں تک کہ ان کے خوش ہونے کا بھی انتظار کیا جاتا ہے. میں نہیں چاہتا تھا, میں نے ان کو روتے دیکھا تھا, جب میں ان کو روتے دیکھا تھا میرا دل پریشان ہو گیا. اب جب تک مجھے یہ ہنستے نظر نہ آتے تو میرے دل کو چین نہ آتا کہ میرے عہد حکومت میں اس طرح بچے روتے ہیں بھوک کی وجہ سے, تو میں اب اس لیے منتظر تھا کہ کھانا تو انہوں نے کھا لیا ہے, اب ان کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ کب آتی ہے,
اب یہ ہنسنا کب شروع کرتے ہیں، اب یہ ننے منے نوڈحال اس مدینہ شریف کے کھیلنا کب شروع کرتے ہیں؟ فرمایا جس وقت انہوں نے کھیلنا شروع کیا، لما دہکو طابت نفسی وقلبی، جب وہ مسکرائے ہیں دل میرا خوش ہو گیا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اس انداز میں عوام کی خدمت کرتے ہیں۔ آج ہم جس حال میں رہ رہے ہیں، آج جو غرباء کا حال ہے، آج جو مساکین کا حال ہے، یا آج جو عوام پہ بوجھ ہے، یا آج جو عوام کو ریلیف کی ضرورت ہے، یا آج کے حکمرانوں کو یہ خبر نہیں ہے کہ کس انداز میں ہماری رعایا ہے، کیا ان کا حال ہے، بلکہ یہاں تو عوام پہ ٹیکسوں کا اور مختلف طرق سے اتنا بوجھ آ گیا ہے کہ جو کچھ اپنی روٹی کماتا ہے اس کا بھی حال یہ ہے کہ خشک روٹی جو ملی تھی فاقہ کش کو بھیک میں، اس کو بھی ایک سنگ دل کمبا چرا کے لے گیا۔ ایک پہلے فاقہ کش ہے اور خشک روٹی اس کو ملی ہے، اور وہ بھی موجودہ زمانے میں اگرچہ وہ خود کما رہا ہے، حال یہ بن گیا ہے کہ گویا کہ اس کو بھیک میں ملی ہوئی ہے، لیکن اس کو بھی ایک سنگ دل کمبا چرا کے لے گیا۔ وہ ٹیکسوں کی اتنی بھرمار ہے اور اس انداز میں عوام کا استفسار ہوتا ہے کہ وہ کبے عوام کی اس روٹی کو جو خشک تھی اور بھیک میں ملی ہوئی تھی، اس کو بھی وہ چرا کے لے جاتے ہیں، اور پھر عوام اسی طرح بے چین رہ جاتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خدمت خود کی اپنے وزراء سے کروائی، یہاں تک کہ ان کے خاندان کا ہر فرد خدمت عوام میں مامور تھا۔ کیا کوئی شخص یہ تصور کر سکتا ہے کہ خاتون اول، آج جنہیں خاتون اول کہہ کے پکارا جاتا ہے، یہ اس عہدے کی کہاں حقدار بن سکتی ہیں؟ ارے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف میں رات گشت کر رہے ہیں، ایک جگہ سے کچھ مایوسی کی اور پریشانی کی خبر ملتی ہے، پتہ چلتا ہے کہ اس گھر میں بچے کی ولادت کا وقت ہے مگر کوئی خدمت کے لیے نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین فوراً اپنے گھر پہنچتے ہیں، اپنی اہلیہ کو اٹھاتے ہیں کہ چلو مدینہ شریف کے فلاں محلے کے اندر ایک گھر میں ایک بچے کی ولادت کا وقت ہے اور وہاں پر خدمت کے لیے کوئی خاتون موجود نہیں ہے، تم امیر المومنین کی اہلیہ ہو، یہ تم پہ عائد ہوتا ہے کہ جاؤ اس جگہ پہ جا کے خدمت کا حق ادا کرو۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس انداز میں حکمرانی کی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے ڈیرے پر اوالی کی طرف تھا، وہ علاقہ جو مدینہ شریف سے نجد کی طرف پڑتا ہے، فرماتے ہیں وہاں میں تھا کہ مجھے دور سے گرمی کے دنوں میں دوپہر کے وقت ایک شخص نظر آیا جس کے آگے دو اونٹ، اور وہ ان اونٹوں کو ہانکتا ہوا آ رہا تھا۔ جب میں نے دور سے دیکھا تو اتنی شدید گرمی تھی، چلچلاتی دھوپ تھی کہ اس وقت کسی کے چلنے کا اس میں تصور بھی نہیں ہو سکتا تھا، اتنی شدید تھی۔ کوئی بڑا ہی مجبور آدمی ہو جو اس وقت بہر قدم رکھے، تو آپ فرماتے ہیں آپ نے اپنے خادم سے یہ کہا کہ یہ شخص اگر آرام کر لیتا مدینہ شریف میں اور شام پڑ جاتی، کچھ ٹھنڈک ہو جاتی، تو پھر یہ سفر کرتا تو کتنا اچھا ہوتا، یہ اتنی گرمی برداشت کر رہا ہے اور اتنی شدت میں کہ جب پوری ریت تپی ہوئی ہے زمین پہ قدم رکھنا بڑا مشکل ہے، اگر یہ آرام کرتا اور کچھ دیر کے بعد جب کچھ ٹھنڈک ہو جاتی سفر کرتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ آپ ان باتوں کا اظہار کر رہے تھے اور ساتھ ہی کچھ دیر کے بعد اپنے خادم سے فرمایا دیکھو یہ ہے کون اور کس کام کے لیے جا رہا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خادم سے جب یہ کہا تو وہ دور سے آنے والا اب اتنا قریب آ چکا تھا کہ اس کے کپڑے وغیرہ نظر آ رہے تھے، تو وہ خادم کہتا ہے رجل معتمن، ایک شخص ہے جس نے اپنا چہرہ ڈھانپ رکھا ہے اور کپڑے سے اس نے ڈھاٹا کیا ہوا ہے، پہچانا نہیں جاتا کہ یہ کون ہے۔ بہرحال جب مزید قریب ہوئے تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر کہا کہ اب پہچانو یہ کون ہے، تو وہ کہتے ہیں ہوا امیر المومنین، یہ امیر المومنین عمر فاروق ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت شدت کی گرمی میں اس وقت آگے اونٹ، دو اونٹ ہیں ان کے سامنے، ان کو لے کے آگے چراگاہ کی طرف جا رہے ہیں، جس وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس مکان کے سامنے آئے، راوی کہتے ہیں شدت جو گرمی اور تپش تھی اور لو کا حال یہ تھا کہ حضرت عثمان غنی نے دروازہ کھولا اور ایک مرتبہ چہرہ باہر کیا، اتنی شدت سے ہوا پڑی کہ انہوں نے فوراً اپنا چہرہ اندر کر لیا۔ اب اس دروازے کے سامنے جس وقت عمر فاروق آ گئے تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے عمر آ ہلما الی الظل نکفیک
آپ آئیں سائے میں بیٹھیں، ہم آپ کو پانی پلاتے ہیں، اور یہ جو کام ہے آپ کا اس کے لیے خادم کو بھیج دیتے ہیں۔ یہ کس وجہ سے آپ نے دوپہر کو سفر شروع کر دیا؟ ہو سکتا تھا شام کو آپ چلے جاتے، کسی خادم کو بھیج دیتے۔ اتنا جلدی اور ضروری کام یہ کیسا تھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی بات کا جواب تو یہ دیا، فرمایا عد الى دلی کا۔ لگتا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی استقبال کے لیے سائے سے باہر چلے گئے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں تم اپنے سائے کے نیچے چلے جاؤ، تمہارا سایہ تجھے نصیب ہو اور تمہارا پانی تجھے نصیب ہو، میں جاتا ہوں، میں رکتا نہیں ہوں، اس واسطے کہ یہ صدقے کے دو اونٹ تھے، صدقے کے سارے اونٹ جو ہیں قد مضی بعمل الصدقۃ الى الحما وقد تخلفا، سارے جو صدقے کے اونٹ تھے وہ چراگاہ میں پہنچ چکے ہیں، ان کو پہنچایا جا چکا ہے، یہ دو اونٹ پیچھے رہ گئے تھے، مجھے خطرہ تھا کہیں گم نہ ہو جائیں، اگر گم ہو گئے قیامت کے دن مجھ سے سوال کیا جائے گا۔ میں نے کسی خادم کا انتظار نہ کیا اور میں نے شام کا انتظار نہ کیا کہ صدقے کا، یہ اسلامی بیت المال کا مال ہے، کہیں یہ گم نہ ہو جائے اور قیامت کے دن مجھے جواب نہ دینا پڑے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ راشد امیر المومنین اس انداز میں خدمت عوام میں ہے کہ نہ کسی اور کے ڈیوٹی میں یہ کام کیا، جس کا پہلے یہ جس کی ڈیوٹی تھی وہ لے کے چلا گیا، ان دو اونٹوں کو بھول گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً انہوں نے ان کو چراگاہ میں پہنچایا، ہو سکتا ہے یہ کہیں بھاگ کے چلے جائیں، ہو سکتا ہے یہ گم ہو جائیں، ہو سکتا ہے ان کو کوئی غصب کر لے، لہذا یہ میرے عہد حکومت میں بیت المال کے دو اونٹ اگر ضائع ہو گئے قیامت کے دن مجھ سے سوال کیا جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گرمی کی شدت کا احساس نہ کیا اور پھر نہ سایہ دیکھا، نہ پانی پینا قبول کیا، اور نہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام کی خدمت کو قبول کیا۔ فوراً اپنے سفر کو جاری رکھتے ہوئے چراگاہ تک پہنچے اور ان اونٹوں کے ان کے مقام پہ چھوڑ کے واپس لوٹے۔ اسی لیے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرمایا کرتے تھے، اکثروا ذکر عمر، لوگو حضرت عمر کا ذکر زیادہ کیا کرو، عمر فاروق کو زیادہ یاد کیا کرو۔ عبداللہ بن عباس جیسے مفسر جب پیدا ہوئے تو گھٹی سرکار نے اپنے لعاب سے دی تھی، وہ حضرت عبداللہ بن عباس مجمع عام میں لوگوں کو ترغیب دے رہے ہیں، اکثروا ذکر عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر زیادہ کیا کرو، انہیں زیادہ یاد کیا کرو۔ کیوں؟ فرمایا فَإِنَّهُ إِن ذَكَرْتُمُوهُ ذَكَرْتُمُ الْعَدْلَ، اس واسطے کہ عمر کو یاد کرنا عدل کو یاد کرنا ہے۔ حضرت عمر اور عدل کا تعلق اتنا قریبی ہے، یہ لازم و ملزوم ہے، یہ ایک چیز ہے۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں اس واسطے ان کو یاد کرو کہ ان کو یاد کرنا عدل کو یاد کرنا ہے۔ وَإِذَا ذَكَرْتُمُ الْعَدْلَ ذَكَرْتُمُ اللَّهَ، اور جب تم نے عدل یاد کیا گویا کہ تم نے خدا کو یاد کیا۔ فرمایا ذکر عدل کرو، ذکر عمر کرو۔ کیوں؟ ذکر عمر ذکر عدل ہے اور ذکر عدل ذکر خدا ہے، لہذا عمر فاروق کو کبھی نہ بھولنا، انہوں نے اس زمین پہ عدل و انصاف کی مثالیں قائم کی ہیں۔ اس لیے ہی تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں زلزلہ آیا تو آپ مدینہ شریف میں تھے، آپ کے ہاتھ میں وہ درہ تھا جو انصاف اور عدل میں استعمال ہوتا تھا، آپ نے وہ درہ زمین پہ مارا، فرمایا اس کنی، اے زمین ٹھہر جا، کیوں کانپتی ہے؟ کیا میں نے تجھ پہ عدل نہیں کیا؟ کیا میں تجھ پہ ظلم کرتا ہوں؟ میں نے تم پہ عدل کیا ہے تو تجھے میرے عہد حکومت میں کانپنے کا حق نہیں ہے۔ راوی کہتے ہیں جس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درہ زمین پہ مارا، دوسرے لمحے میں زمین نے اپنی حرکت بند کر دی۔ یہ نظام عدل ہے اور یہ ان کا عہد حکمرانی ہے، یہ ان کا طرز حکومت ہے۔ انہوں نے اپنا پورا لاؤ لشکر، ساری صلاحیتیں اس نظام کے لیے وقف کی، اس انداز میں اس کو آگے چلایا اور ایسی مثالیں پیش کر دیں کہ پھر ان کی حکومت اور ان کے حکم کو ماننے والے صرف مسلمانوں کے سینے اور مسلمانوں کی گردنیں ہی نہیں تھیں، ان کے حکم پھر نیل کے پانیوں پہ چلتے رہے۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہاتھ میں مصر تھے، ان کے پاس لوگوں نے جب شکایت کی، ان نیل نہ سننا لا یجری اللہ بہا، اس نیل کا ایک طریقہ ہے، اس کے بغیر نہیں چلتا، یہ پانی تب دیتا ہے جب وہ طریقہ پورا ہوتا ہے، یہ سال کے بعد اس میں ایک
خوبرو لگتی جو ذبح کر کے پھینکی جاتی ہے تو پھر یہ پانی دیتا ہے. حضرت عمر بن عاص کے پاس جب لوگوں نے یہ بات کی تو آپ نے فرمایا ہم ایسا نہیں کر سکتے, چلتا ہے تو چلے, نہیں چلتا تو نہ چلے. کچھ دن گزرے, نیل کا پانی بند ہو گیا, لوگ آ گئے خدمت میں کہ ہم نے تو کہا تھا کہ نیل بند ہو جائے گا, اب دیکھو جو نیل چاہتا تھا ہم نے وہ نہیں کیا تو نیل نے پانی دینا بند کر دیا ہے. آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف پیغام بھیجا کہ نیل کے بارے میں لوگ یہ قصہ بیان کرتے ہیں اور باقی اس کا پانی بند ہو گیا ہے, اب بتاؤ ہمیں کیا کرنا ہے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ان ھذا لا یکون فی الاسلام آبادا, یہ جو پہلے ہوتا رہا ہے اسلام میں ہرگز نہیں ہو سکتا. ہم نیل سے اس طرح پانی لیں گے نہیں کہ ہم ایک جان نہ حق اس کو قتل کر دیں نیل کا پانی لینے کے لیے, ایسا ہم ہرگز نہیں کر سکتے. تو پھر کیا ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی طرف سے نیل کے نام ایک خط لکھا اور اس کا سرے ورک یہ تھا, عنوان یہ تھا من عبد اللہ امیر المؤمنین عمر الى نیل مصر, یہ خط اللہ کے بندے عمر کا نیل کے نام ہے. اس کے بعد یہ جملے لکھے اور اپنے حاکم کو کہا کہ جا کے نیل کے کنارے یہ خط پڑھ دینا, اس کے بعد جو فیصلہ ہوتا ہے وہ دیکھ لینا. آپ کے خط کے یہ لفظ تھے اے نیل ان کنت تجری من قبلک کا فلا تجری وان کان اللہ یجری کا فاسأل اللہ الواحد القہار ان یجریک, اے نیل اگر تو اس سے پہلے خود چلتا تھا اپنی طرف سے پانی دیتا تھا فلا تجری, بالکل ہمیں پانی نہ دے, ہمیں تیرے پانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وان کان اللہ یجریک, اگر اللہ تجھے چلاتا تھا فاسأل اللہ, میں اللہ سے سوال کر رہا ہوں کہ اللہ تجھ کو رواں دواں کر دے. یہ جملے تھے جو خط میں لکھے گئے تھے. جس وقت نیل کے پاس یہ شب سرے شام ان کو پڑھا گیا, صبح ہونے تک 18 ہاتھ پانی ایک رات کے اندر نیل میں اوپر چڑھ چکا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ انداز حکومت ہے جس وقت انہوں نے اپنے آپ کو اخلاص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے تابع کر دیا, تو یہ وہ اولی الامر ہے کہ جن کے تابع پھر انسان ہی نہیں سارے کائنات کی ہر چیز ہو جاتی ہے, جنگل اور پہاڑ ہو جاتے ہیں, سمندر ہو جاتے ہیں, کائنات کی بے جان چیزیں بھی ان کا حکم مانتی ہیں, اس واسطے کہ وہ اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتے ہیں, خالق کائنات اپنی مخلوق کو ان کے تابع بنا دیتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے تو کسی نے یہ کہا کہ اس بیماری کے لیے شہد کا استعمال بڑا ضروری ہے, پتا کروایا گیا تو شہد بیت المال میں موجود تھا اور کہیں سے دستیاب نہ ہو سکا. آپ نے اپنی شورا طلب کی اور فرمایا مجھے اس علاج کے لیے شہد کی ضرورت ہے اور شہد اس وقت بیت المال میں موجود ہے. ان اذنتم لی فہو علی حلال و الا فحرام, اگر تم اجازت دیتے ہو تو پھر بطور دوائی میں اس شہد میں سے استعمال کر لیتا ہوں, اور اگر تم اجازت نہیں دیتے تو پھر اس معمولی سے فائدے کو بھی میں اپنے اوپر حرام سمجھتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک طرف یہ احتساب رکھا اور دوسری طرف نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنی خلافت کا لازمی جز قرار دیا. یہاں تک کہ جب وصال کا وقت قریب تھا, زخمی تھے اور اس انداز کے گہرے زخم تھے کہ جو کچھ بھی آپ کے حلق سے آگے گزرتا تھا وہ پیٹ کے زخموں سے بہر نکل جاتا تھا, دودھ ہوتا یا پانی ہوتا, یہاں تک کہ موت اور وصال یقینی ہو چکا تھا. اس انداز میں لوگوں کی جماعتیں آ رہی تھیں اور آپ کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا تھا. ایک نوجوان آپ کو خراج تحسین پیش کرنے کے بعد لوگوں کے جھرمٹ میں سے پیچھے گزرتا ہے تو آپ کی نظر اس پہ پڑتی ہے, اس کی جو تہبند, اس کا جو اظہار تھا, اس کا کپڑا زمین پہ لگ رہا تھا اور زمین پہ اس وہ کپڑے کو رگڑتا ہوا آگے جا رہا تھا. جس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آخری وقت میں, جبکہ وہ بظاہر مکلف بھی نہیں تھے, حالت یہ تھی کہ کوئی چیز بھی پیٹ میں قرار نہیں پکڑ رہی اور شدید ضربے لگی ہوئی ہیں, بہت جو ہے وہ نڈھال ہے طبیعت ان کی, لیکن اس وقت بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کی جب خلاف ورزی دیکھی کہ سرکار نے فرمایا تھا
کہ کپڑا مومن کی تہبند کا یا شلوار کا وہ ٹخنوں سے اوپر ہو، اور یہ نوجوان جو میری تعریف کر کے واپس جا رہا ہے اس کا کپڑا نیچے زمین کو لگ رہا ہے۔ فرمانے لگے ردو علیہ ھذا الغلام، لوگوں اس بچے کو واپس بلاؤ، اس نوجوان کو بلاؤ۔ اس وقت آپ کے سامنے اس کو کھڑا کیا گیا تو آپ نے فرمایا یا بنیا، اے میرے بچے، ارفع ثوبک، اپنا کپڑا اونچا کر لو، انہ انقا لثوبک و اتقا لربک، کپڑا اونچا کر لو، اس میں دو فائدے ہوں گے، تمہارا کپڑا صاف رہے گا، تمہارا رب خوش رہے گا۔ آپ نے اس وقت بھی وہ فریضہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کا، آپ کی تعلیمات کا اور آپ کی تبلیغات کا جو فریضہ تھا اسے ادا کرتے ہوئے اس انداز میں اس کو حکمت سے سمجھا دیا، فرمایا یہ تمہارے کپڑے کا بھی فائدہ ہے اور تمہارا بھی فائدہ ہے، اس واسطے کہ کپڑا صاف رہے گا اور اونچا ہوگا تو دل میں تقویٰ پیدا ہوتا رہے گا، اتقا بن جاؤ گے، تقویٰ پیدا ہو جائے گا، کپڑا صاف ہوگا، کپڑا غبار سے صاف رہے گا، کپڑا میل سے صاف رہے گا، اور دل تمہارا تکبر سے صاف رہے گا، دل بھی صاف ہوگا، کپڑا بھی صاف ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری وقت تک لوگوں کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حسنہ کی تبلیغ کرتے نظر آ رہے تھے۔ آپ نے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 539 احادیث امت کی طرف روایت کی، 539 فرمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ نے امت تک پہنچائے، یعنی یہ انداز حکومت جو تھا اور آپ کی حکومت کے جو حد و خال تھے یہ سارے کے سارے سرکار کی تعلیمات میں استوار تھے۔ یعنی یہ تصور نہیں ہے کہ انہیں قرآن و سنت کا علم نہیں تھا، ویسے کسی مہارت سے وہ نظام حکومت چلا رہے تھے، ان کے نظام حکومت کی کامیابی کا راز یہ تھا کہ انہیں قرآن و سنت کی تعلیمات میں اتنا عبور حاصل تھا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی جنہیں سرکار فرمایا کرتے تھے کنیف مولع علما، کہ عبداللہ بن مسعود تو علم سے بھرا ہوا گھر ہے۔ عبداللہ بن مسعود کا تبصرہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر پر یہ ہے، فرمانے لگے لو ان علم اہل الارض وضع فی کفت المیزان و علم عمر فی کفت المیزان لراجع علمہ بعلمہم، اگر پوری روئے زمین کے ان انسانوں کا جو اس وقت زندہ ہیں ان سب کا علم ترازو کے ایک پرڑے پہ رکھا جائے اور عمر فاروق کا علم ترازو کے دوسرے پرڑے پہ رکھا جائے تو حضرت عمر کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ یہ صلاحیتیں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا پرتو تھا اور آپ کی تعلیمات کا یہ حصہ تھا کہ ایک طرف کتنا درک ہے اور پھر یہ ساری تعلیمات جو ہیں ان کو انہوں نے روک کے نہیں رکھا، بلکہ جو حصہ تبلیغ کا تھا اس کو بھی پورا کیا ہے۔ سرکار نے تو اپنے ایک فرمان کے بارے میں فرمایا تھا جس نے میری ایک حدیث آگے پہنچا دی اس کا ذکر یا اللہ ہمیشہ ہوتا رہے، اس کو شاد اور آباد رکھ۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم محدث ہیں جنہوں نے 539 احادیث سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سنی ہوئی جو محفوظ رکھی اور آگے امت تک آپ کے وسیلے سے وہ پہنچی ہیں۔ دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خالق کائنات مسلم دنیا کے حکمرانوں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز حکومت سے روشنی اور نور و ضیاء حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب